خیبر پختونخوا بار کونسل کی ہڑتال دوسرے ہفتے بھی جاری ہے. وکلا کی عدالتوں میں عدم پیشی نے سائلین کو پریشان کر رکھا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں آج نیوز کے نمائندے کامران علی سے. جی کامران علی, کب تک ہڑتال کا سلسلہ جاری رہے گا؟ کیا سائلین کی بھی کچھ سنی جائے گی؟ جی بالکل, نارکاٹک سیکٹر اور ضابطۂ دیوانی میں ترامیم کے خلاف خیبر پختونخوا بار کونسل کی ہڑتال جو ہے دوسرے ہفتے بھی جاری ہے. آج نو روزے کے وکلا عدالتوں میں پیش نہیں ہو رہے, جس سے نہ صرف سائلین کی پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے بلکہ زیادہ ہوتا جا رہا ہے. خیبر پختونخوا بار کونسل کا موقف ہے کہ ترامیم سے نہ صرف لوور کورٹس کے اختیارات کو کم کیا گیا بلکہ اسی ترامیم سے سائلین بھی متاثر ہوں گے. دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت نے وکلا کی ہڑتال کے پیش نظر قوانین میں نئے ترامیم کی حامی بھر لی اور نئے ترامیم کو جلد اسمبلی میں پیش کر کے منظور کیا جائے گا. تاہم خیبر پختونخوا بار کونسل کا موقف ہے کہ جب تک صوبائی حکومت کی جانب سے نئے ترامیم کو اسمبلی میں پیش نہیں کیا جاتا تو ان کی یہ ہڑتال جاری رہے گی. خیبر پختونخوا بار کونسل کی ہڑتال دوسرے ہفتے بھی جاری ہے. تفصیلات بتا رہے تھے کامران, بہت شکریہ آپ کا.